مولانا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولانا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Oh my master, this and peace and blessings countlessly, eternally upon your beloved, the best of creation. محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا. آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا. آپ ہیں عرب و عجم جن و بشر کے پیشوا. آپ پر لاکھوں درود اور آپ پر لاکھوں سلام. محمد is the leader of both worlds, both creations. Muhammad is the leader of both worlds, both creations. And is when both groups, Arabs and Ajam. Mawla ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayril khalqi. ہم نے یہ ذکر مصطفیٰ آمد مصطفیٰ کی محفل سجائی ہے مولا, ہماری تمام جائز مرادوں کو اپنے حبیب مصطفیٰ جان رحمت کے صدقے میں پورا فرما. اے اللہ ہماری جسمانی روحانی بیماری کو دور فرما. اے اللہ اپنے حبیب مصطفیٰ جان رحمت کے صدقے میں جن لوگوں نے سجاوٹ میں حصہ لیا مولا تمام کی جائز مرادوں کو پورا فرما. اے اللہ ان کے ایمان میں برکتیں عطا فرما. اے اللہ ان کی روحانی جسمانی بیماری کو دور فرما. اے اللہ اپنے حبیب مصطفیٰ جان رحمت کے صدقے میں اسلام پور کے رہنے والے اہل سنت جماعت کے اوپر خاص کرم عطا فرما. مولا یہاں پر سب میں پیار و محبت عطا فرما, اتفاق و اتحاد عطا فرما. اے اللہ ہم تمامی کی بیماری پریشانی دور فرما.